ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يہاں ایک بہن کا سوال ہے کہ میں دبئی میں مقیم ہوں، کیا انڈیا میں زمین بینک کو کرائے پر دے سکتی ہوں؟ کیا کمائی حلال ہوگی؟ وہ زمین پہلے ایک کمپنی کے پاس کرائے پر تھی. دیکھیے میری بہن، اس سلسلے میں واضح ہونا چاہیے، اللہ تبارک تعالیٰ کا جو ہے وصول اللہ نے بتا دیا ہے کہ تعاون ولا البر والتقوى ولا تعاون ولا الاثم والعدوان، نیکی اور تقوی کے کام میں ایک دوسرے کا تعاون کرو، گناہ اور معصیت کے کاموں میں، شرکشی کے کاموں میں دوسرے کا تعاون نہ کرو. تو بینک جو انڈیا میں ہیں، یہ سودی بینک ہیں اور سود پر قائم ہیں، جو اللہ سے اعلان جنگ ہے. سود کا لینا دینا، سودی کاروبار، یہ اللہ سے اعلان جنگ ہے. تو بینک کو مکان یا زمین کرائے پر دینا یا کسی طرح سے تعاون کرنا، یہ اسم اور عدوان، سرکشی اور بغاوت میں اللہ تبارک تعالی سے جو ہے جنگ کا اعلان ہے. یہ جنگ کا اعلان ہے اللہ تعالی سے جو ہے. اس لیے بینک کو کرائے پر نہ زمین دے سکتے ہیں نہ مکان دے سکتے ہیں، یہ دینا جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ اثم اور عدوان میں، معصیت کے کام میں ان کا تعاون کرنا، جو کرایہ ملے گا وہ حرام ہوگا، وہ حلال نہیں ہوگا. وہ حلال نہیں ہوگا تو کسی بھی غلط کام کے لیے آپ مکان کرائے پر نہیں دے سکتے، دکان کرائے پر نہیں دے سکتے. آپ ایک دکان دے دیں شراب بیچنے کے لیے، ایک دکان دے دیں آپ شراب کے لیے، شراب بیچنے کے لیے کوئی دکان کرائے پر دے دیں جو شراب بیچ رہا ہے، منشیات کا دھندا کر رہا ہے، حرام چیزوں کی تجارت کر رہا ہے، بت رکھ کر کے بیچ رہا ہے. تو جہاں بھی شریعت کی مخالفت ہو رہی ہے، اللہ رسول کی نافرمانی ہو، تو ایسے کاموں کے لیے مکان اور دکان کرائے پر دینا یہ جائز نہیں ہے. تعاون البر والتقوى ولا تعاون على الاثم والعدوان، نیکی اور تقوی کے کام میں دوسرے کا تعاون کرو، گناہ اور معصیت کے کام میں کسی کا تعاون نہ کرو. لہذا بینک کو کرائے پر اپنا مکان دینا یا دکان دینا یا زمین دینا یہ جائز نہیں، حرام نہیں. اور اس پر کبار علماء کے فتاوے موجود ہیں، شیخ ابن باز، شیخ ابن عثیمین اور دیگر علماء کے فتاوے آپ پڑھ سکتی ہیں. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.